بسم اللہ الرحمن الرحیم حضور علیہ والسلام کی سیرتِ طیبہ کی شاندار شکل ہمارے سامنے ہے اور جو حالات اس کے باوجود ہمارے ہیں کہیں اس وجہ سے تو نہیں کہ وہ دشمنان رسول سے محبت کرتے ہیں اور حضور علیہ السلام کی سیرتِ طیبہ کی راہ کو چھوڑ چکے ہیں مختصرا اس کا جواب یس ہے یعنی بہت سے اسباب ہم ٹریس کر لیں گے اس زوال کے انحطاط کے ہمارے رویوں میں ہمارے کردار میں ہمارے اعمال و احوال میں تباہی کیوں ہے بہت سے اسباب ہیں مگر ان میں اگر ہم شارٹ لسٹ کر کے کچھ میجر ریزنز کی طرف آئیں تو ڈیفینیٹلی ان میں سے یہ ہے کہ ہم اس زیادہ ہدایت کو چھوڑ چکے ہیں حضور حضورات والسلام کے عطا کردہ اس ڈائریکشن کو چھوڑ چکے ہیں جہاں محبت کرنی تھی وہاں محبت نہیں کر رہے جہاں محبت نہیں کرنی تھی وہاں محبت کر رہے ہیں جس جگہ تابے داری اور وفاداری مطلوب تھی وہاں تابداری نہیں ہو رہی اور جہاں سے بے نیاز ہونا اور عالمی سطح پہ انسانی رشتوں کو استوار رکھنا مطلوب تھا وہاں کچھ اور ہو رہا ہے اور امت مسلمہ ایک غلامی کی زنجیروں میں اپنے آپ کو جکڑ چکی ہے اس کے حکمران بھی اس کے مؤثر طبقات بھی اور اس کے عوام بھی رجحانات حضور علیہ السلام کے غلام نہیں رہے آقا علیہ السلام کے تابع نہیں رہے حضور علیہ السلام والسلام کی محبت کی اکاسی ہمارے فکر میں عمل میں سوچ میں زاویہ نگاہ میں سیرتوں میں نہیں رہا اور اس کے برعکس ہم نے ان کو ملج و سمجھ لیا ہے جہاں سے اسلام کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے کسی خیر کی توقع نہیں تھی تو بعض اوقات ایسے برے اعمال کی سزا بھی آتی ہے اس وائے حسنہ جو پوری کائنات انسانی کو گراوٹ سے اٹھا کے بلندیوں کے عروج تک لے جا سکتا ہے گمراہی اور جہارت کے اندھیروں سے نکال کر عظیم روشنی اور نور تک پہنچا سکتا ہے ہم اسے چھوڑ چکے ہیں اور اپنا نہیں رہے زندگی میں اور اس کا عکس ہماری زندگیوں میں نظر نہیں آتا ہم اپنے آپ کو عملاً کونیکٹڈ نہیں دیکھتے اس روشنی کے منبع کے ساتھ جہاں سے ساری خیر ملنی تھی اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم نے حضور علیہ سلاۃ وسلام کی سیرت طیبہ کو پڑھنا ہی چھوڑ دیا ہے خود مدارے سے دینیا کے اندر جہاں سے لوگ دینی علم کی روشنی لے کے نکلتے ہیں ہمارے نصابات میں آپ اندازہ کر لیں خود سیرت طیبہ کتنی پڑھائی جاتی ابھی صدیوں کے بعد نظام المدارس کا مرکز سنبھال کر منہاج القرآن کے تحت میں نے پونے تین سو سال کے عرصے کے بعد ایک بڑا ریڈیکل تبدیلی کی ہے اس نصاب میں اور سیرت طیبہ کی درجنوں کتب مدارس نظامیہ کے نصاب میں شامل کی ہیں اب نظام المدارس کے تحت وہ پڑھائی جا رہی ہیں تو ہمارے ہاں جب بچے بچپن میں ہوتے ہیں ان کو سیرت محمدی کا درس کون دیتا ہے کتنا دیتا ہے پھر ہم سکول میں جاتے ہیں ہمارے نصاب میں سیرت طیبہ کس قدر ہے مجھے معلوم ہے میں ایک زمانے میں جب جنرل ضیاء الق صاحب کا دور تھا محمد علی خان ہوتی فیڈرل منسٹر ایجوکیشن تھے اور میں اسلامک کریکولم کے ڈیولپمنٹ میں اسپیشلسٹ وہ فیڈرل منسٹری آف ایجوکیشن میں ممبر تھا اور میں نے یعنی میری بحث ہوئی کئی بار ہر سبجیکٹ ڈسکس ہوتا تھا انگلش گریجولی اس کا لیول طلبہ کو پڑھانے کے لیے بڑھتا جاتا تھا سائنس میں فزکس ہو کیمسٹری ہو بوٹنی ہو زوالوجی ہو جو بھی سبجیکٹ پڑھائے جاتے تھے کلاس کے بعد درجہ بدرجہ اس کا کوانٹم کوانٹیٹی معیار اوپر ہوتی چلی جاتی تھی بڑھتا جاتا تھا جب اسلامک سبجیکٹ کی بات آتی تھی تو وہاں بیٹھے ہوئے وہ تمام ذمہ داران جن کے ہاتھ میں نصاب مرتب کرنا ہے جب وہ نصاب کو اپروو کرتے ہیں جب وہ نصاب کو نافذ کرتے ہیں وہ رک جاتے تھے وہ صرف طہارت اور نماز کلمہ طیبہ طہارت نماز روزہ حج زکاة کی بنیادی چیزیں اور سیرت طیبہ کی بالکل پریلیمنری چیزیں اس سے آگے اسلامک ایجوکیشن میں اپنے نصاب کو بڑھانا نہیں چاہتے تھے وہ کہتے تھے It is ٹو ڈیفیکلٹ اٹ وڈ بی ٹو ہارڈ فار them اس ایج میں گراسپ نہیں کر سکتے یہ مشکل ہے ہم منافق ہیں ہم دھوکہ کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے دین اسلام سے قرآن مجید سے سیرت محمدی کے ساتھ وہ روک دیتے تھے میں ان سے کہتا تھا کہ کیمسٹری یہاں سے چلی اور دس سالوں میں بچے پڑھتے پڑھتے یہاں تک پہنچے فزکس آگے پہنچی بیالوجی پہنچی ہر سبجیکٹ وہ پڑھ سکتے ہیں جب اسلامی تعلیمات کا وقت آتا ہے تو آپ ان کو طہارت اور نماز روزے سے آگے بڑھانا نہیں چاہتے کہ اس لیے کہ کہیں ان کی زندگی کے معیارات نہ بدل جائیں ان کے تصورات نہ بدل جائیں ان کے خیالات میں تبدیلی نہ آ جائے اور اسلامی تعلیمات سے بالکل بے بہرہ رکھ کر بڑی بیسک سی تعلیم اسی کنڈیشن میں کالج پہنچا دیتے ہیں اور جب کالج جاتے ہیں وہاں اسلامک سٹڈیز کا سبجیکٹ کمپلسری نہیں رہتا بس ختم اس کے بعد جس نے انجینئرنگ کی طرف جانا ہے اس کے سبجیکٹ اور ہو جائیں گے جس نے پری میڈیکل کی طرف جانا ہے سبجیکٹ اور ہو جائیں گے کمپیوٹر سائنسز کی طرف جانا ہے فنانس کی طرف اکاؤنٹس کی طرف جانا ہے وہاں پھر سپیشلائزیشن کا دور شروع ہوتا چلا جاتا ہے اسلامک سٹڈیز کا سیرت طیبہ کا سبجیکٹ کمپلسری نہیں رہتا تو کالج کے بعد تعلیم ہی ختم ہو گئی اور کسی نے اگر سبجیکٹ رکھا اسلامک سٹڈیز کا تو تھوڑا سا پڑھ لیا اس کے بعد کوئی ایم اے کی طرف جانا چاہتا اسلامک اسٹڈیز میں صرف وہی وہ پڑھے گا اور باقی ہزاروں سبجیکٹ میں جو لوگ جا رہے ہیں وہ تو قطع تعلق ہو گیا ان کا تو جو وقت تھا سیرت محمدی پڑھانے کا سمجھانے کا نہ والدین نے حق ادا کیا نہ اساتذہ نے حق ادا کیا نہ سکولوں نے نہ نصاب نے نہ مکتب نے نہ مدرسہ نے نہ حکومت نے نہ سلطنت نے نہ ذمہ داران نے تو بچوں کی ساری زندگی بلیک رہتی ہے تو ہم نے سیرت کو پڑھا کتنا ہے کہ اسے اپنی زندگی میں اپلائی کر سکیں اور پڑھایا کتنا گیا ہے ہمیں ایکچول سیرت طیبہ سے دور رکھا جاتا ہے معاشروں کی بقا امن میں ہے انسانی معاشرے کی خوبصورتی علم میں ہے اور اس معاشرے کی استحکام کردار میں ہے اور اس معاشرے کی ترقی اس کا آگے فیوچر وہ اس آئیڈیل کو اپنانا ہے تو امن جس معاشرے میں ہوگا اس میں علم کی جگہ پیدا ہوگی ہم اسلامی مسلم ممالک اور خاص طور پہ جب برے صغیر پاک کو ہند اور پھر اپنے ملک پاکستان کی بات کرتے ہیں ہم نے امن کا خاتمہ کر دیا ہے ہماری سوچوں میں امن نہیں ہے ہماری سوچیں غلیظ ہو گئی ہیں ہماری سوچیں سخت نفرت بھری ہو گئی ہیں ہماری سوچوں میں انتہا پسندی ہے ہماری سوچوں میں برداشت نہیں رہا حلم نہیں رہا اور ہماری زبان میں گالی گلوچ ہے نفرت ہے اخلاق نہیں رہا اختلاف رائے کو ہم کفر سمجھتے ہیں اختلاف کرنے والے کو گردن زدنی سمجھتے ہیں تو جب ہماری فکر میں زبان میں سوچ میں عمل میں برتاؤ میں امن ختم ہو گیا تو صاحب ظاہر علم کی جگہ نہ رہی جب ہم علم کی جگہ نہیں بچتی تو قوموں کا اور معاشروں کا کردار ختم ہو جاتا ہے کردار کو ڈیویلپ کرتا ہے علم علم کردار کو ساخت دیتا ہے اور جب کردار نہ رہے معاشرے کا تو معاشرہ ترقی سے محروم ہو جاتا ہے سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں